अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीनी मालूमात और अहकामात पे मबनी प्रोग्राम्स देखने के लिए हमारे चैनल ARYQTV को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपके पसंदीदा प्रोग्राम्स मिस ना हो। गौसे आज़म जीलानी, गौसे आज़म जीलानी, पीरे पीरा जीलानी, मीरे मीरा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फ़ी इल्मिल्लाहि स्वलातन दाइमतम बिदवामि मुल्किल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरते रहो, वकूनु मअस-सादिक़ीन, और सच्चों के साथ हो जाओ। सच्चों की मायत, सच्चों की सुहबत अल्लाह तबारक व तआला का एहसाने अज़ीम है। हम कर रहे हैं तज़किरतुस्सालिहीन में ख़वातीन की जमात की जानिब से अपनी अक़ीदत व शिफ्तगी का इजहार कि या अल्लाह, आज की औरत, आज की माँ, आज की बहन, आज की बीवी, आज की बेटी अहलुल्लाह की यानी जो सीरत मुबारका है उससे अपनी ज़िंदगियों को किस तरह से मुज़य्यन कर सकती है। और जब वो एक वलिया की ज़िंदगी गुजारना चाहेगी और उस पर अमल पैरा होगी तो फिर डेफिनेटली उसकी औलाद में, उसके मुताल्लिक़ीन में, उसके बच्चों में और जो ज़ेर असर ज़ेर तरबियत है, हम उनमें जनाब अल्लाह वालों का रंग देखेंगे, अल्लाह वालों का असर देखेंगे। ARYQTV की भी यही कोशिश है कि आज की औरत की तरबियत की जाए। हम बात कर रहे हैं तज़किरतुस्सालिहीन में जनाब माह रबीउस्सानी हमारी सोचों पे, हमारे अफ़कार पे सीरत गौसे आज़म गालिब आ जाती है। और क्यों ना हो, आपका मकाम जनाब गौसुल आज़म है, आप कामिलीन के सरदार हैं, आप मुत्तक़ीन के सरदार हैं, आप मुत्तक़ियों के इमाम हैं। आज हम उनका ज़िक्र कर रहे हैं और हमारे साथ जो स्कॉलर मौजूद हैं, माशाअल्लाह जामे और मुदल्लल गुफ्तगू फरमाती हैं और सरीह बयान और शीरीं कलाम इनका खासा है। प्रोफेसर डॉक्टर नाहीद अबरार साहिबा को सलामत करते हैं। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी, अल्लाह का एहसान है। हम आपको खुशामदीद कहते हैं शुक्रिया। इस बज़्म में, इस नशिस्त में। और जनाब आज की जो मेरी दूसरी मेहमान हैं, ये बहुत प्यारा सा नाम, जिनका है बहुत ही प्यारा सा अंदाज़, मुनफरिद अंदाज़, हम इन्हें पसंद करते हैं। और माशाअल्लाह सुम्मा माशाअल्लाह आलमे इस्लाम का एक मोतबर नाम हमारे साथ मौजूद है। मोहतरमा नौरीन फ़ाइज़ को सलामत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। खुशामदीद कहते हैं आपको प्यारी बहन। और मैं चाहती हूँ कि आपकी खूबसूरत आवाज़ ही से हम आगाज़ करें नातिया कलाम पेश करने की सआदत। कि रखते हैं सिर्फ इतना निशान, रखते हैं सिर्फ इतना निशान, हम फ़कीर लोग रखते हैं सिर्फ इतना निशान, हम फ़कीर लोग। ज़िक्र-ए नबी जहाँ है, ज़िक्र-ए नबी जहाँ है, ज़िक्र-ए नबी जहाँ है, वहाँ हम फ़कीर लोग। कि लेती ही उनका नाम मुक़द्दर सवर गए, लेती ही उनका नाम मुक़द्दर सवर गए। तो पहुँचे हैं फिर कहाँ से कहाँ, हम फ़कीर लोग पहुँचे हैं फिर कहाँ से कहाँ, हम फ़कीर
لوگ ذکر نبی جہاں ہے، ذکر نبی جہاں ہے، ذکر نبی جہاں ہے، وہاں ہم فقیر لوگ. اور ہر سانس میں لفظ مدینہ بسا ہوا، ہر سانس میں، ہر سانس میں لفظ مدینہ بسا ہوا. رکھتے ہیں یہ اثاثہ جہاں ہم فقیر لوگ، رکھتے ہیں یہ اثاثہ جہاں ہم فقیر لوگ، ذکر نبی جہاں ہے وہاں ہم فقیر لوگ. اور ان کا کرم گے مجھ کو مدینے بلا لیا، ان کا کرم گے مجھ کو مدینہ بلا لیا. کہ ورنہ کہاں مدینہ، ورنہ کہاں مدینہ، ورنہ کہاں مدینہ، کہاں ہم فقیر لوگ، ذکر نبی جہاں ہے وہاں ہم فقیر لوگ. رکھتے ہیں یہ اثاثہ جہاں ہم فقیر لوگ، ذکر نبی جہاں ہے، ذکر نبی جہاں ہے، ذکر نبی جہاں ہے، وہاں ہم فقیر لوگ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بارک اللہ. بہت دعا ہے آپ کے لیے، سلامت رہیے. بہت خوبصورت پڑھا، اور آپا کی تو فرمائش تھی اور ہماری بھی تھی یقیناً. ہم آپ کی سمت آئیں گے پروفیسر ڈاکٹر ناہید ابرار صاحبہ، اور بلکہ میں اس کو لنک اپ کرتی ہوں نورین فائز کے کلام سے کہ جب بات ہو مدینے والے کی، جب بات ہو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پہ عمل پیرا ہونے کی، جب بات ہو بہترین مسلمان اور پریکٹسنگ مسلم بننے کی، تو وہ شخص بہترین متبع سنت ہونا چاہیے، ہونا چاہیے آپا. تو اتباع اور حضور کی اتباع کس کی اتباع کتنی ضروری ہے. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو صالحین کی جماعت ہے، یہ جو صلحائے امت ہیں، یہ جو بزرگان دین ہیں، ان کی سیرت کا جزء لا ینفک حضور کی اتباع ہے، حضور کی پیروی. کیسے دیکھتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نیک کاموں میں، تقوی میں، تواضع میں اور نفس کو تابع کرنے میں میری اتباع کرو. جس نے میری سنت سے محبت کی گویا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. حدیث ہے کہ کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اولاد، اپنے والدین اور دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محبوب نہ رکھے. دیکھیے، جب ہم کائنات کا جائزہ لیتے ہیں، جب ہم لوگ کو دیکھتے ہیں کہ صالحین اور بزرگان دین کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک ساتھ، ایک ایک گھڑی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں گزرا. دیکھیں کہ انہوں نے حضور کی پسند کو اپنی پسند بنا لیا اور حضور کی ناپسند کو اپنی ناپسند بنا لیا. اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ اٹھنے میں، بیٹھنے میں، چلنے میں، پھرنے میں، کھانے میں، پینے میں، گفتگو کرنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت کی اتباع کرتے. حضرت عثمان غنی ایک مرتبہ قافلے کے ساتھ جا رہے تھے، راستے میں پہاڑی سلسلہ شروع ہو گیا تو انہوں نے قافلے کو روکا اور اترے سواری سے اور ایک پہاڑ کے ٹیلے سے اپنا گھٹنا مس کیا. تو لوگوں نے پوچھا کہ سالار قافلہ، اس میں آپ کی کیا حکمت ہے؟ تو حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں کہوں گا کہ میں اپنے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس جگہ سے گزرا تھا تو انہوں نے اس پہاڑ سے اپنا گھٹنا مس کیا تھا، اور اب میں اپنا گھٹنا مس کر کے میں ان کی سنت ادا کر رہا ہوں، ان کی سنت ادا کر رہا ہوں. دیکھیں نا، اسی طرح اور ایسی کتنی درخشاں مثالیں. ابو بکر
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابہ کرام تشریف فرما تھے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف فرما تھے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوران گفتگو ارشاد فرمایا کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ میں اور ابو بکر ایک ساتھ ہجرت کریں گے۔ دیکھیے ندا، گفتگو ختم ہوئی، سب اپنے اپنے گھروں پر چلے گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے گھر پر آ گئے۔ کچھ دن بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق کے گھر گئے، دروازے پہ دستک دی کہ ابو بکر، دیکھتے کیا ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بامے رخت سفر دروازے کے ساتھ کھڑے ہیں اور فوراً باہر نکل آئے۔ تو اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے ابو بکر، کیا ماجرا ہے؟ بامے رخت سفر دروازے کے ساتھ کھڑے ہو، اور میں نے کہا ابو بکر تو فوراً آ گئے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے کہ یا رسول اللہ، آپ ہی نے تو کہا تھا کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ میں اور ابو بکر ایک ساتھ ہجرت کریں گے، اور اس دن سے لے کر آج تک میں بامے رخت سفر دروازے کے ساتھ کھڑا ہوں کہ کہیں میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انتظار کی زحمت نہ اٹھانی پڑے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک غلام تھا جو ان سے بہت محبت کرتا تھا، سبحان، اس کا نام تھا کہ رسول اللہ، جب میں آپ کو دیکھتا نہیں تو راتوں کو نہیں سوتا، جب آپ مجھے کہیں دکھتے، آپ کا چہرہ انور نہیں دیکھتا تو میں راتوں کو رو رو کر گزارتا ہوں۔ یا رسول اللہ، آپ تو جنت میں چلے جائیں گے اور میں نیچے رہ جاؤں گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتا ہے وہ بھی ان کے ساتھ جنت میں سبحان، یہ بھی بہت پیاری بشارت ہے۔ دیکھیں نا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ اور سنت کی اتباع کرنا ہمارے ایمان کا تقاضا اور حکم خداوندی ہے۔ تو پروردگار عالم ہمیں ہر اپنے قول و فعل، زندگی کے ہر عمل ہم اپنی سنت رسول اللہ کی اتباع کریں اور ان کی تعلیمات پر عمل کریں۔ پیران پیر دستگیر حضور غوث اعظم کی کیا تعلیمات ہیں اتباع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق دیکھیے، سے؟ شیخ عبدالقادر جیلانی کا مسلک یہ کہ کوئی شخص کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی اتباع کیے بغیر کوئی بھی فلاح حاصل نہیں کر سکتا۔ آپ نے فرمایا کہ صوفی تو وہ ہے جس کا باطن اور ظاہر کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی ادائیگی سے صاف ہو جائے، اور یہ بھی فرمایا گا کہ جب بندہ اپنے قول و فعل میں سنت رسول اللہ کی اتباع کرتا ہے تو اس کا دل صاف ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اسے بارگاہ نبوی تک رسائی حاصل ہو جاتی ہے۔ اور جو لوگ اپنی ساری زندگی سنت رسول اللہ کی، آپ نے فرمایا، شیخ عبدالقادر جیلانی نے فرمایا کہ جو شخص ساری زندگی سنت رسول اللہ کی پیروی کرتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے خوش ہو جاتے ہیں۔ اس لیے آپ نے اپنے عقیدت مندوں مریدوں کو سنت رسول اللہ کی اتباع کرنے کا حکم دیا، اور خود بھی ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی پیروی کی۔ دیکھیں نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم سیکھو اور سکھاؤ۔ آپ نے ساری زندگی فرمان مصطفیٰ پر عمل کر کے دکھایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کی مدد کرو، تو آپ کی ساری زندگی آپ نے مخلوق خدا کی خدمت میں گزاری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تقوی اختیار کرو، تو آپ کی ساری زندگی تقوی سے عبارت ہے کہ آپ روزے میں 3 دن تک آپ کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ملتا تھا، آپ سوکھے پتے کھا کر گزارا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ کی یہ تعلیمات۔ اور پھر دیکھیے کہ اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی تبلیغ کی، اور شیخ عبدالقادر جیلانی نے دین کی آبیاری کی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کا اس سے بڑی مثال کیا ہوگی کہ آپ کا لقب محی الدین ہوں، دین کو زندہ رکھنے والا۔ تو آپ نے اللہ کے دین کو عام کیا، دین کو زندہ رکھا، بدعت کو ختم کیا اور سنتوں کی پیروی کی۔ یعنی اتباع، معلوم یہ ہوا، خلاصہ کلام یہ ہے کہ اتباع رسول کے بغیر صالحیت کا تصور ممکن نہیں۔ دیکھیے میسج کیا دیں گی ندا، صالحیت کا تصور اور صالحین میں شمار جو ہے اتباع رسول کے بغیر ناممکن ہے۔ وقت کا میں ایک چھوٹی سی مثال کہ ایک دفعہ بایزید بستامی کے زمانے میں شور ہوا کہ ایک شخص اللہ کا ولی ہے، لوگ اس سے جوق در جوق ملنے جانے لگے، تو بایزید بستامی بھی اس سے ملنے گئے۔ تو نماز کا وقت ہوا تو سب نماز کی تیاری کرنے لگے، تو اس نے سنت رسول اللہ کی پیروی کے خلاف لعاب اپنا تھوکا، تو سب ملنے لگے، لیکن بایزید بستامی اس سے بغیر ملے آ گئے۔ تو جب ان کے مریدوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ جو شخص سنت کی پیروی نہیں کر سکتا وہ صالحین کا کوئی بھی مرتبہ حاصل نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا ہمیں زندگی میں
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा के बाद ही हमारी मंजिल आसान हो जाएगी, हमें कोई मकाम उसी वक्त मिलेगा, हम कदर मंजिलत की राहें उसी वक्त तय कर सकते हैं, हम मार्फत इलाही की राह उसी वक्त हासिल कर सकते हैं जब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा पर अमल करें। इसी के कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जिसने रसूल की अताअत की बेशक उसने अल्लाह की अताअत की। और जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि अब अल्लाह तक पहुंचने का सिर्फ एक ही दरवाजा खुला है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इत्तिबा किए बगैर हम अल्लाह ताला से भी मोहब्बत का दावा जो है काबिल कबूल नहीं होगा। तो हमें हर मोड़ पर, हर आन पर, हर शान पर अपने आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा पर अमल करना चाहिए ताकि हमें दुनिया और आखिरत दोनों में फलाह हासिल हो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आपा बहुत शुक्रगुजार हैं आपके। और ये जो आपने पैगाम दिया सूरह निसा की आयत मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, कि जिसने रसूल की अताअत की या रसूल का हुक्म माना उसने बिलाशुबा अल्लाह की इताअत की और अल्लाह का हुक्म माना। ये इताअत गुजार फरमा बरदार लोग हैं जो सालिहीन की जमात है और इनकी ज़िंदगी का हर लम्हा अमाल सालिहा से इबारत है। इनका शब रोज़ इत्तिबाए सुन्नत में गुज़रा है और गुज़रता ही चला गया। और आज भी जो लोग सालिहीन हैं वो ये जो मकाम मर्तबा पाते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के हबीब की सुन्नतों पे अमल पैरा हो के ही हासिल कर सकते हैं। तो जनाब, और करते हैं। तो आप सब ने भी कोशिश ये करनी है कि अपनी ज़िंदगी में और अपने मामूलात में हुजूर की सुन्नतों को ताज़ा कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मैं चाहूँगी कि मोहतरमा नौरीन फ़ाइज़ आपकी आवाज़ पे इख्तिताम मनक़बत हम सुनना चाहेंगे आपसे। मेरे आंगन में आओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर, मेरी किस्मत जगाओ पीराने पीर, मेरी किस्मत जगाओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर। आप महबूबे रब के महबूब हैं, आप महबूबे रब के महबूब हैं। सबकी बिगड़ी बनाओ पीराने पीर, सबकी बिगड़ी बनाओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर। और हमें मुश्किल कुशा का सदका मिले हमको, मुश्किल कुशा का सदका मिले, मुश्किलें सब मिटाओ पीराने पीर, मुश्किलें सब मिटाओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर। और आप हसनी हुसैनी सरकार हैं, आप हसनी हुसैनी सरकार हैं, कि रंग हम पर चढ़ाओ पीराने पीर, रंग हम पर चढ़ाओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ पीराने पीर। कि अब तो कश्ती मेरी गम के सागर में है, अब तो कश्ती मेरी गम के सागर में है, पारस को लगाओ पीराने पीर, पारस को लगाओ पीराने पीर, मेरे आंगन में आओ
پیرانے پیر میرے آنگن میں آؤ پیرانے پیر میری قسمت جگاؤ پیرانے پیر میری قسمت جگاؤ پیرانے پیر میرے آنگن میں آؤ پیرانے پیر میرے آنگن میں آؤ پیرانے پیر میرے آنگن میں آؤ پیرانے